قصیدہ اپنی محبت تو پڑھے ہیں اور ایک شیر زہرا پاک اسلام دے اور ایک شیر یہ دو شیر مولا کائناتی بھائی اوہی میزمان دے حکم دے میں تڑے حکم اس نے محبت نو سلوٹ کرنا بیاں کس طرح ہو تیری شان زہرا یہ فردوس و کوثر تمہارے لیے ہیں تیری سلطنت کا کنارہ نہیں ہے تیری سلطنت کا کنارہ نہیں ہے یہ دھرتی یہ عمر تمہارے لیے ہے ہاتھ ادھر بھی جب داد یہاں تک ہو تو پھر ہاتھ ادھر آسمان کی طرف ہونا چاہیے تاکہ پتہ لگے عاشق نے داد دی ہے ادھر دیکھنا مجھے دیکھنا لگا میں سیدہ زہرا پاک بارگاہ میں قصیدہ پڑھ رہا ہوں اب میں نے چہرہ دیکھنا ہے کہ جنہوں نے فرمائش کی ہے وہ کہاں ہے سننے والے کہاں ہے تو حسن حیا ہے صرف حیا نہیں تو حسن حیا ہے تو نورِ ردا ہے تو فخرِ طہارت تو شانِ سنا ہے تو حسنِ حیا ہے تو نورِ ردا ہے تو فخرِ طہارت تو شانِ سنا ہے میری انگلی دیکھنا ذرا حیا کے ردا کے وفا کے سنا کے حیا کے ردا کے وفا کے سنا کے یہ سب اعلی زیور تمہارے لیے وفا کے حیا کے ردا کے سنا کے یہ سب اعلی زیب تمہارے لیے ہیں بیاں کس طرح ہو تیری شان زہرا وہ حضرت سلطان بہو ہوں وہ داتا صاحب ہوں وہ بابا فرید ہوں وہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ ہوں وہ گرڑے والی سرکار ہوں وہ کوئی بھی ہو جتنی بھی لمبی لائن ہے آخر زہرا کی چوکٹ میں ختم ہوتی ہے تو پھر کیوں نہ کہوں تیرے در پہ خیرات تقسیم ہوگی تیرے در پہ خیرات تقسیم ہوگی کسی کی بھی ایسی نہ تعظیم ہوگی ہاں سنیے ہاں جبریل جن کے قدم چومتا ہے ہاں جبریل جن کے قدم چومتا ہے کھڑے وہ پیمبر تمہارے لیے ہاں جبریل جن کے قدم چومتا ہے کھڑے وہ پیمبر تمہارے لیے ہیں بیاں کس طرح ہو تیری شان زہرا